الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين سودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وإلى الله ترجع الأمور. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبعة يزلهم الله تحت ظله يوم لا ظل إلا ظله: عادل والشعب نشادة ربي، وران تحابا في الله اجتمعا الرقا، ورجل قلبه معلم بالمساجد، ورجل طلبات مغب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل الفجه حتى لا شماله، ورجل نرى الله ليلف فاضت عيناه البخاري. وقال صلى الله عليه: من رأى منكم منكرا فليغير يدي، فإن لم يستطع بلسانه يستطيع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك ونبيك ونجيك محمد. شرارت سے بعد آتا کے لیے بیٹھا ہوا. اللہ تعالی نے اس عارضی دنیا کو جس طرح بعض اسبائم کیا ہے،
اس طرح اس کے لیے روحانی وجوہات بھی پیدا فرمائی. ظاہری اسباب تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اوپر آسمان ہے، نیچے زمین ہے، اور اس میں درخت، حجر، شجر، پہاڑ، نہر، دریا، انسان، خلائق آباد ہے. اس سے دنیا کی آباد ہوتا ہے، بلکہ وفیاً خود انسان اپنے جسم اور جسمانیت کو دیکھے. آپ ایک شخص کا نام لیتے ہیں، فلاں آدمی، اس کے دو ہاتھ ہیں، دو پیر، سر ہے، پیٹ اور پیٹھ ہے، اس میں آزار قائم کیے، دو آنکھیں، دو کان سننے کے لیے ہیں، ناک سونگھنے کے لیے، منہ میں کھانا چبانے کے لیے ہے، زبان اور ہارن کے لیے، پکڑنے کے لیے ہے، پیر چلنے کے لیے، انگلیوں کا اپنا کام، بالوں کا اپنا کام، گوشت اور چمڑے کا اپنا کام. اگر آنکھیں کھول کے دیکھا جائے تو دیکھنے کی کوئی چیز نہیں. ناک کو دیکھ لیا جائے تو اس میں سوکھ عضو موجود نہیں. اسی طرح اگر یہ ہاتھوں کو ٹٹ تو آپ کو ایسی کوئی چیز نظر نہیں آئے گی جس سے وہ کیا چیز ہے جس سے اس میں پکی ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص فضل اور احسان، اپنی قدرت کی نیرنگی دکھائی ہے، اس میں صلاحیتیں پہلی. زنگ کے ذریعے، منہ کے ذریعے وہ میٹھا، پیکا، کٹا، کھارا سب معلوم، لیکن ہاتھ کے ذریعے ہمیں صرف گرم پتہ چل سکتا ہے، پیکے اور میٹھے کا پتہ نہیں چل سکتا ہے. ایک شخص جب صحت مند ہو تو اس کی گفتگو میں تیزی اور زور ہوتا ہے، بخار ہو جائے یا کسی پریشانی سے آئے تو وہ اپنا نام اور اپنی بیماری کی کیفیت میں تکاوٹ محسوس کرتا ہے. آپ اسے کہتے ہیں کہ طبیعت ناساز ہے، آپ سمجھ لیتے ہیں کہ اس کو گفتگو میں گرانی پیش آئی. یہ دیکھو، ایک انسیت اور حیات ہو گیا. ایک شخص تسلی سے اچانک اس کو کوئی اطلاع مل گئی، ایک دم اس نے رونا شروع کر دیا، نہ اس کو کسی نے مارا ہے، نہ اسے کوئی سوئی ہے، لیکن اس کے دل سے آنسو ٹپکنے شروع ہو گئے. اور ایک آدمی آپ کے موجودگی میں بیٹھا ہوا ہے اور اچانک اس کی حالت گر گئی، آپ سمجھ گئے کوئی واقعہ پیش آیا ہے، اسے دریافت کرتے ہیں. یہ نظام ہے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، اس نظام میں مخلوق کی حیثیت ہے یہ سونگھنے کے لیے، مگر ناک میں سونگھنے کسی کہاں سے آئی ہے یہ ایک اور قدرتوں کا مالا جل جلالہ ہے. اے اور اسے دیکھنے کچھ بھی نہیں ہے، چھوٹی چھوٹی ہڈیاں ہیں کمزور سی، لیکن وہ پچاس ساٹھ سال تک اپنی ڈیوٹی ہے. یہ صلاحیت ان میں، ایک صلاحیت ڈالنے والے نے پیدا کی ہے، اٹھا کر کے خود کھانے کے آگے رکھ لیتے، یہ کچھ بھی نہیں کرتا. یہی دو وجود ہے بہرے کے، لیکن سنتا نہیں ہے، نہیں منہ ہوتا ہے لیکن بول نہیں سکتا خود، لیکن دیکھنے سے معذور ہو چکی ہے، موٹے موٹی ٹانگیں ہیں لیکن شل ہو چکی ہے، کام نہیں کر رہی ہے. یہ ظاہری اور اس کے اندر باطنی صلاحیت، دو نظام اللہ نے جمع کیے ہیں، اور اس سے انسان کا دنیاوی آراستہ پیراستہ ہے. پھر یہ پورا ایک جسم، ایک نزگی، یہ اجرام جسدی مکمل قائم ہے، رواں دوا ہے، لیکن اس روانی میں اور اس حیات میں ایک محور ہے، الا انما هو القلب، اس کو دل کہتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بخاری کی حدیث میں فرماتے ہیں، ان فی البدن مدغہ، جسم میں گوشت کا ایک ٹکڑا، اذا صلحت صلح الجسد كله،
جب وہ اچھا ہو تو سارا جسم اچھا چلے گا. وَإِذَا فَسَدَتْ, اور جب وہ گڑبڑ ہو جائے, فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ, سارا جسم کام چھوڑ دے گا. الا وہی القلب, یاد رکھو اس کو دل کہتے ہیں. دل پر پورا ہے, اور دل جسم سنوبری, سنوبر کا ایک پھول ہے, اس کی ہیئت گوشت کا ایک لوتڑا ہے, اور سارے جسم کی صلاحیتیں وہاں سے اجازت لے کے ہر لمحہ آگے بڑھتی ہے. جسم کے مختلف شریانے اور ان میں سرنے والا خون اور وہ حرکت ارادی ایک منٹ میں 55 لاکھ مرتبہ دل سے اجازت مانگ, 55 لاکھ مرتبہ. جس آدمی نے دل کا وہ کہتا ہے, وہ خود دل کے حادثے سے پھر اسی دوران مر بھی گیا, گھبرا گیا. یہ نظام تو نظام والے کا ہے. یدبر الامر من السماء الى الارض, دیکھو اب بتا رہا ہے. تو دل سے ڈر گیا کہ یہ فیل ہو جائے گا تو میں مر جاؤں گا, تو رہے گا. ادھر دیکھو کیا ہو رہا ہے. یدبر الامر من السماء الارض, آسمان و زمین کا نظام وہ خود چلاتا ہے. یعرج الیہ الملائکہ, اس کی فرشتوں کی آمد و رفت بھی ہے. تو ہم انسانی باتیں کرتے ہیں اور انسان کا جسم تو یہ حال میں بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ تو بہت معمولی سی بات ہے, پورا آسمان اور پورے زمین کے نظام کا ذرہ ذرہ میرے حکم سے چل رہا ہے. یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج اليه في يوم كان مقداره الف سنه مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهاده. اسی کو تو غیب دان کہتے ہیں. تم نے ہوتے تھے پیر ڈھانگا, ہوتے تھے پیر ڈھانگا, سارے کے سارے مٹی گڑی چڑھانگا, اور سارے کپ کے زمین کھا گئی ہے انہیں, اور تم جو کمکل انسان, تم نے اتنے بڑے خدا اور اتنے بڑے منتظم پر ایمان لانے کے باوجود بھی اس کی قدرتوں کو, اس کی خدائی کی شان کو, اس کی عظمت کو, الوہیت کو, بالادستی کو, عالمیت و آفاقیت کو, حقیقت کو ابھی تک نہیں. الامر من السماء الى الارض ثم يعرج اليه في يوم كان مقداره الف سنة مما تعدون. دو دن عجیب ہیں, ایک دن آخرت کا, دنیا کے 1000 سال کے برابر وہاں کا ایک دن. آیت میں یہ بیان ہو رہا ہے سورۃ معارج کہ قیامت کا دن 50,000 سال کا ہو, 50,000 سال کا ہو. میں حیران تھا کہ خدایا اس کے بیان کرنے میں کیا حکمت تھی. تفسیر پڑھتے پڑھاتے اپنے طور پر, طلبا کو نہیں کہتا تھا, اپنے طور پر پریشان ہوتا تھا کہ اس کا کیا مطلب ہے کہ آخرت کا جو نظام ہے دنیا کے مقابلے میں, 1000 سال جب دنیا کے ہو جائیں گے تو آخرت کا ایک, لیکن قیامت کا دن وہ 50,000 سال کا ہوگا. بخاری شریف کے اندر حدیث نظر سے گزری, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا ہے کہ یہ کا 50,000 سال ان کے لیے ہے, حساب کتاب کی کمزوری ہو اور پریشانی ہو, اور جن لوگوں کو حساب کھا کر جنت بھیجا جائے گا ان کے لیے ایسا ہوگا کلف بالبصر, یہ آ جائیں گے ایسے اللہ تعالیٰ کہے گا کہ ان کا تو حساب صاف ہے, ان کو کیوں روکتے ہو پریشان کرتے ہو. اور ان کو فرشتوں کو کہا جائے گا کہ قریبی دروازے سے جنت لے جاؤ, زیادہ لمب پرن بھی نہ کرو. سبحان اللہ, یہ مقام پیدا کرنا چاہیے. یہ پیغمبر نے اس امت
کیونکہ اس امت میں اخیر تک ایمان رہے گا اور یہ امت ایمان کی استقامت اور ہدایت کا کام کرے گی. اس امت کا کام کیا ہے؟ یقاتلو آخر هذه الامه الدجال. بخاری کی حدیث. یقاتلو آخر هذه الامه الدجال. امت کے آخری لوگ دجال سے لڑیں گے. دجال کیا کرے گا؟ عورتوں کو مرد بنائے گا، مردوں کو عورتیں، ایمان والوں کو کافر سمجھے گا، ایمانیات سے شرمائے گا اور ان کے ذمہ کفر کے رنگ لگانے کی کوشش کرے گا. دجال کا کام الٹا ہوتا ہے. دجال لسان ابن المنظور افریقی نے لکھا ہے، دجال کے معنی ہے لبسا، اے لونا، اے غیرا. دجال کو دجال اس لیے کہتے ہیں کہ اس کا رنگ علیحدہ ہوگا، اہل اللہ کو پریشان کرنے کا علیحدہ طریقہ کرے. نیک لوگ، انہیں خواب آتے ہیں، خیالات آتے ہیں، ان کے پاس خواب ہو بھی جاتے ہیں، انہیں یقین ہے کہ ہمیں آنوں سے اور عرش سے تعلق ہے. اسی زمانے میں سو سال میں مرزا غلام احمد قادیانی کو بڑا پریشان کیا ہے. وہ اس کو رنگ نظر آتے تھے، رنگ، قسم قسم کے رنگ نظر آتے تھے. وہ ایک بیماری اس کو مالی خولی. ان کی کتابوں میں میں نے خود براہ راست مرزا صاحب کی کتاب میں دیا ہے، مالی خولیا میں آپ کی کثرت ہوتی ہے اور پھر دماغ صاف ہو جاتا ہے، لیکن اس سے قرار نہیں ہوتا ہے، اس میں رنگ نظر آتا ہے. لوگوں کو دیکھ کر کے وہ یہ سمجھتا تھا کہ میرے لیے عرش سے فرش تک نظام تابع کر دیا. تو خدا تو بن نہیں سکتا ہوں تو نبی تو بن ہی جاؤں. حالانکہ وہ مرض کی ایک قسم ہے، مرض کی ایک قسم ہے. تو دجال ہر دور میں اور ہر فرد کو اس رنگ میں آئے جس خراب ہو. علماء دین کو وہ بھی نظر آتا ہے، دنگ نظر آ جاتا ہے کہ یار وقت بہت آزمائش کا زمانہ ہے، اس وقت کچھ دیر کے لیے جہاد چھوڑ دیا جائے، شاید مسلمانوں کو امن میں. انہیں یہ خیال نہیں کہ پیغمبر نے کہا ہے زمین اگر عدل سے بھر جائے سب لوگ اچھے ہو، اور اگر یہ ظلم سے بھر جائے، کفر و فسق سے بھر جائے، تب بھی جہاد جہاد رہے گا، کوئی اس کو پیچھے نہیں ہٹا سکتا. کبھی انہیں یہ خیال آتا ہے کہ ہماری عادات اور مسائل کے ساتھ مغرب کا تصادم پیش. مجھے خود ایک امریکن نے فون کیا اور مجھے کہا کہ پہلے تو آپ درس اپنی مسجد میں دیتے تھے، مسلمان سنتے تھے، تو آپ کا درس انٹرنیٹ پر نشر ہو رہا ہے اور ہم بھی اس کو سنتے ہیں، تو پہلے تو آپ کے اپنے لوگ تھے وہ آپ کو حضرت حضرت کرتے تھے، ہم آپ کے مذہبی لینے والے لوگ ہیں، تو آپ پیچھے کہتے ہیں ہم الیہود. ابن عباس کی روایت ابن جریر کی تفسیر میں ہے، اور دوالین کے نیچے کہتے ہیں کہ این نسوارا، عیسائی. تو ہم انہوں موضوع ہو گئے آپ کی، تو آپ کہاں بچ کے نکلیں گے؟ ایٹمز ہمارے پاس، ٹیکنالوجی ہماری ہے، سائنسی ایجادات ہماری ہے. میں نے کہا کہ عجیب بات ہے کہ آپ نے میری مسجد کا انسٹیٹیوٹ میں لیا اور سننا ہے. خوشبختی، ہمارا یہ درس اس کے لیے نہیں تھا لوگ سنیں، ہمارا پیغمبر اور ہمارا نبی کل کائنات کے لیے آیا ہے. یا ایو الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا. اے لوگو، میں تم سب کے لیے پیغمبر بن کے آیا ہوں. یا معاشر الجن والانس،
بلکہ انسانوں کے علاوہ جنات کے لیے بھی ہمارے پیغمبر مبعوث ہوئے ہیں. وَمَنْ خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ لِيَعْبُدُونَ. جن اور انس دونوں پابند ہیں کہ وہ اللہ کی وحدانیت اور اللہ تعالی کی عبادت اخلاص سے کرے. تو آپ تو یہود و نصارہ کی باتیں کرتے ہیں اور وہ کبھی سنایا جاتا کہ چونکہ آپ ایک عالم, آپ کی گفتگو سے اندازہ ہوا کہ علم آگے تک پہنچ چکے. یہ تم نے سن لیا کہ ہماری کتاب 1400 سال پہلے یہ کہ اے جنو, تو جنات ہمارے صحابہ کے ساتھ نبی کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے, تو نظر نہ آنے والی مخلوق ہے. تو میں سے غائب الرجال ہے, خطاب ان کو بھی ہے. قرآن کریم نے ان علوم کو پہلے استعمال کیا ہے جو 1400 اور 1500 سال بعد آپ کے خیال میں آپ کی تحقیق سے پیدا ہوئے. جس شخص کو اس بات کا ایمان ہو, قرآن کریم کا آپ جس طرح اس مس میں بیٹھے ہوئے افراد کے لیے ہے, اس طرح ان جنات کے لیے بھی ہے جنہیں ہم نہیں اور وہ ہمیں دیکھتے. تو ہم ان یہود و نصارہ کی بات ہی سنتے ہیں لیکن وہ ہماری بات سنتے ہیں, تو یہ کوئی عجوبہ تو نہیں. یہ تو ہمارے ہاں ایک ثابت حقیقت کہ ہماری کتاب صرف در پردہ افراد کے لیے اور ایک بونڈری میں محبوس لوگوں کے لیے نہیں, بلکہ ان کائنات کے لیے بھی ہے جو شاید ہماری استعداد اور قوت سے بہت باہر ہے. خطاب ان کے لیے میں یہ ثابت کرنا چاہتا تھا کہ انٹرنیٹ کا ایجاد یا ان ذرائع اور آلات کا ایجاد گو اب وجود میں آیا, لیکن قرآن کریم کے علم میں وہ پہلے سے تھا. اور ان کو کہا یا معاشر الجن والانس, دیکھیں جن کو ذکر کیا اور انس کو ذکر کیا, جیسے خلقہ تھا موت کو پہلے ذکر کیا حیات کو بعد میں ذکر کیا, یعنی حیات سے زیادہ یقینی موت ہے, جیسے مرنا زیادہ یقین کا ہے. اللہ جل جلالہ کتنے علوم سے لب ہے. میں کبھی کبھی ایک تفسیر والوں کو کہتا ہوں کہ عجائب علوم اور غرائب مکنات 1% ہوا ہے, 99% باقی. ڈر بھی لگتا ہے کہ مولوی پیچھے نہ پڑے, کیا باتیں کرتا مولوی. علماء اعتماد بھی ضروری ہے, ان کو بھی ناراض تو نہیں کرنا ہے, یہ یاد رکھنا. عالم کو عالموں کا زیادہ خیال رکھنا ہے. عالم اس وقت تک ربانی عالم ہوتا ہے جب وہ عالموں کو ساتھ لے کے چلتا ہے. رکنا پڑے گا اگر وہ روکیں گے, آگے بڑھیں گے, جواب دیں گے, مطمئن کریں گے, ساتھ لے کے چلیں گے. اور جب آدمی کہے کہ تو اپنا کام کر میں اپنا, تو مرزا غلام احمد غلام احمد پرویز یہ بن جائے گا. یہ کٹے ہوئے ہیں سر, کٹنا نہیں ہوگا, ساتھ لے کے چلنا ہے. کچھ بھی سمجھ میں آتی ہے, کچھ باتیں سمجھنے میں دیر لگتی ہے, گھبرائے نہیں. ہم پر صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک ہے, 23 سال تک آپ خود محنت کرتے رہے. 23 سال کوئی بھی عالم, خطیب, مقرر, مدرس, مناظر, مبلغ 23 سال کا عرصہ لگا لے, اللہ اس کو شہباز بنا دے گا. جس سرزمین پر وہ ہوگا وہ سند سمجھا جائے گا اور دستاویز مانا جائے گا. لوگ صدق اور سچائی ان سے سیکھیں گے. بس انہوں نے کہہ دیا ٹھیک ہے, ہو گیا. اللہ ظہیر الدین توزک بابری میں لکھا ہے کہ میں کابل سے روانہ ہوا ہندوستان کے لیے, تو کابل کے پہاڑوں پر لوگوں نے میرے کا مذاق اڑایا اور انہوں نے تالیاں بجائی اور ڈول بجائے کہ بادشاہ گیا, واپس نہیں آئے, ہندوستان چلا گیا. بس چلا گیا,
میں واپس پلٹا اور میں نے فوج کو اٹھ کے اس پہاڑ کا محاصرہ کرو اور انہوں پکڑو، اور میں نے ان کی پٹائی لائی. دیکھیں ایک کیفیت یہ ہے بادشاہ کی، آگے سنو. کہتے ہیں پشاور سے 300 دور ایک عقہ تھا، اس وقت اس میں ایک قاضی کی قضا چلتی تھی. قاضی صاحب بنفس نفیس میرے پاس آئے، یہ کہا کہ آپ مسلمانوں کے فرمان نواز اور جہاد کرنے ہندوستان جا رہے ہیں، آپ میرا مہمان ہو جائے، ماں لشکر کے رات کا کھانا میں کھلاؤں گا. بماں لشکر کے قاضی صحیح معنوں میں قلب کا اخباری قاضی نہ ہو. بادشاہ لکھتے ہیں انہوں نے زبردست دعوت کی. جس وقت ہم کھانا کھانے سے فارغ ہو گئے قاضی صاحب کے ہاں، تو ہم نے مینوشی کی مجلس لگائی اور میری خدمت میں قسم قسم شش کی گئی. لیکن قاضی صاحب نے مجھے وارننگ دی کہ میری موجودگی میں اور میرے قلمرو میں شراب ممنوع ہے. آپ کو میں نے کھانے کی دعوت دی ہے، شراب پینے کی اجازت نہیں دی ہے، یہ کوئی نہیں دے سکتا، اور یہ کام یہاں نہیں ہو. ظہیر الدین بابر اپنے کہے کہ میں نے قاضی صاحب سے معافی مانگی، حکم دے دیا کہ شراب مٹکوں میں ڈالا جائے. قاضی صاحب نے حکم دے دیا شراب یہاں سے لے کے بھی نہیں جا سکتے. میں نے دوبارہ حکم دے دیا کہ شراب کے برتن الٹ دو، ڈیل دو، پھینکو. آگے لکھتے ہیں قاضی کی قضا کا احترام بادشاہ کے اوپر بھی فرض. دیکھیں اس لیے اللہ نے اتنی بڑی دین اسلام کا قاضی، اس کی قضا کا احترام یہ بادشاہ یا ذرا فرض ہے، اس کو کرنا پڑے گا تاکہ دنیا میں اس کا روب و حیبت قائم ہو اور اسلامی نظام اور حدود و پوری حفاظت کے ساتھ نافذ ہو. افسوس ہمارے دوست ہمارے کفرماؤں نے ان اسباق کو پڑھا ہی نہیں، سنا ہی نہیں، سمجھا ہی نہیں. یہ لوگ عجیب لگتے ہیں، بھائی عورت تو اس کام کے لیے نہیں ہے کہ اس کو آپ مردوں کے ساتھ روڈوں پر دوڑائے. اچھا مسلمان ہوئے مسلمان افسر کیسے ایسا کر رہا ہے؟ آپ کو اندازہ نہیں ہے ان باتوں کا کہ حضرت حاجر ام اسماعیل، حضرت ابراہیم نے جب ان کو مکہ مکرمہ میں بیت اللہ کے سامنے حکم الہی چھوڑ دیا، یہی رہے، اور ان کو حکم تھا کہ آپ جائیں. انبیاء کے ساتھ اللہ کا معاملہ بڑا عجیب ہوتا ہے، امتحان کا ہوتا ہے. نبوت کوئی آسان چیز نہیں، بہت مشکل. بیٹے کو لے کے گئے اور جب کعبہ پہنچے کہ بس یہاں چھوڑ، تم چلے جاؤ، بس اوف کرنے کی اجازت نہیں، پوچھنے کی اجازت نہیں کہ یا اللہ یہ بچے یہاں کیسے رہیں گے، کہاں تیرے یہاں کیسے رہیں گے، میں رکھتا ہوں یہاں بھی میں چھوڑ لے جائے. ابراہیم علیہ السلام روانہ ہوا، اجر بڑی حیران ہوئی، حضرت کو حکم تھا کہ ذرا تیز چلے. توبہ توبہ، انبیاء علیہ السلام کے شدائد امتحانات ہوئی ہیں. حضرت حاجر کبھی صفا پہ چڑھتی ہے، کبھی مروا پہ. مروا ایسی نہیں تھی حاجی جی جیسے تو جا کے دوڑے لگاتا ہے، صفا مروا جبلان عظیمان منہمنان، یہ تو ایسی پہاڑ ہے کہ جس کے درمیان ایک سے دوسرے تک جائے تو پیر زخم جائے. اب کے 100 سال اور 80 سال پہلے والے حاجیوں سے پتہ کرو کہ حاجی جی صفا مروا تجھے جاتا تھا، ایسی تھی لائٹ لگی ہوئی، پنکھے چل رہے، ایئر کنڈیشن کی ٹنڈی ہوا، اس طرح تھی صفا مروا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی 2500 اللہ. بی بی جب
صفا پہ جبرائیل علیہ السلام نظر نہیں آئے، پھر مروا پہ جوڑی، ٹھیک ٹھاک بیچ میں فاصلہ ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان دیکھو کہ آپ نے عمرے میں اور حج میں ایک ایک دفعہ یعنی سعی کو عبادت کہا ہے، ویسے عبادت سے خارج کر دیا ہے. ویسے کوئی جائے اور شلوار چڑھائے اور صفا سے مروا، مروا سے صفا سے کوئی ثواب نہیں ملے، نقل اتار رہا. اس لیے حکم یہ ہے اگر کسی نے جانے ہی احرام کے اندر ہی طواف کے بعد سعی کر لی تو دوبارہ حج کے اندر کا زیارت کے بعد ایک ہی دفعہ ہے. مشکل کام ہے بہت زیادہ. جب بی بی پہاڑی پہ چڑھ کے دیکھ لے علیہ السلام تو نظر نہیں آئے تو پھر یاد آتا ہے کہ چھوٹا سا ننا اسماعیل جو بیچ میں ہے اس کو کوئی اجدہا کھا نہ جائے. اس وقت تو انسانوں کے ساتھ بھیڑیے، چیڑے، ریچھ، مگرمچھ یہ سب ایسے ٹھہرتے پھیرتے. سفر جب آدمی کرتا ہے تو تلوار ایسا رکھتا تھا. یہاں اورنگزیب بادشاہ سندھ جب آیا تھا پڑھنے کے لیے تو حیدرآباد کے پاس ایک جگہ تھی منصورہ، یہاں سے لے کر کے ٹھٹے تک اورنگزیب بادشاہ 100 کے قریب شرکت لیے. اور جب بادشاہ بنا تو اردلی مقرر کر لیے گماشتے کہ تلواریں راستے میں کھڑے ہو جائیں، گزریں گے کیسے، یہ شیر تو راستے میں رہتے ہیں. وہ ڈیوٹی آپ ہماری حکومتوں نے سنبھالی ہے، ان کے ذمہ بلاک کرنا اور لوگوں کو صدمے. اور جو کام کسی زمانے میں درندے کرتے تھے، بلاد عرب کے اندر یہ اصول ہے کہ روڈ رات کو ٹوٹ اور فجر کی اذان سے پہلے بنے گا، آپ کہیں بھی جائیں گے عشاء کے بعد پورے گھڑاس کے ساتھ روڈ ٹوٹ رہا ہے اور فجر میں جب آپ آئیں گے وہ اس روڈ صاف ہو چکا ہو. کرنا دائیں بہت آسان ہے، عمل پیش کرنا بہت مشکل کام ہے. نور محمد آریہ اور لفظ بیش بہادے پھر خپشم کے جو گور عمل تھا دلقت بچ کار آئے دت تسبیح و مرقع خدرائے نکو ہی دیدار. عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں ننو نناری ہے. سات مرتبہ حضرت یہ لفظ حاجر ہے حاجرت ہے، یہ پاسداران غلطی کر رہے ہیں. حاجر ابھی بھی حاجر ابھی بھی عربی تھوڑا یہ تو موزمبیق ہے، وضاحت ہو چکی ہے. فتح الجیب و بدون الہا ام اسماعیل میں ہاں نہیں ہے اور جی کسر میں زیر نہیں زبر ہے، حاجر نہیں ہے. اگر ہماری کسی تصنیف میں ہو تو وہ پریس والے نے اپنی جو ہے نا قابلیت دکھائی، پریس والی اصلاح کر لیتے. وہ چپکی تو آئی گئی ہزار میں، جب ہم کیا کریں. وہ پڑھا نا فلک و خر موسا سوائقا، قرآن کریم میں کہنے لگا خر تو موسا علیہ السلام کے پاس نہیں تھا، عیسیٰ علیہ السلام کے پاس تھا. کیونکہ گلستان میں لکھا ہوا ہے خر عیسیٰ گرب مکہ روت نوز خر باش، تو موسا کاٹ کے اس کی جگہ لکھ دیا عیسیٰ. اس کی پتہ نہیں کہ قرآن کریم میں جو خر یا خر ہے وہ عربی ہے، مانا ہے حضرت السلام گر گئے، اور وہ جو عیسیٰ ہے وہ فارسی اور پشتوں میں گدے کو گئے. تو کاغذ ایسے ہوتے ہیں، وہ صحیح کو بھی غلط ہے. انگریز عالمگیر قرآن مجید لکھ رہے تھے، ایک آیت ایسی آئی جس میں دو دفعہ فے ہے تو ایک آدمی نے کہا حضرت ایک دفعہ ہے دو دفعہ نہیں، تو اسے نشان لگایا، اس سے گفتگو کر کے جب پھر نشان مٹایا تو اس آدمی نے دوسرے نے پوچھا حضرت کیوں، فرمایا بات غلط تھی لیکن روانہ کرنا تھا تاکہ میرے پاس اتنا وقت ملے کہ اس کو سمجھاؤں، یہ چلا جائے تاکہ میں اور اتنا وقت بھی تو ہونا چاہیے کہ ہر شخص سے آپ مناظرے کرتے رہے. تو یہاں آ جاتے ہیں جی، یہ حاجر ہے حاجر نہیں ہے، یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ آسمان کے اوپر لکھا ہوا ہے، پہنچ سکے دیکھنے کے لیے. چھوٹے بچوں کی کتابیں مشکات شریف بخاری مسلم ترمذی کی حدیثیں ہیں، اس میں آتا ہے اخدمہا حاجر اخدمہا حاجر، کئی بھی حاجر نہیں.
زاد الطالبین میں حاجر لکھا ہوا ہے. تم نے کون سی کتاب دیکھی ہوئے؟ تجھے اب میں پرائمری پڑھاؤں گا نیا سرے سے. خشت او نے حد معمار کج تا سوریا میر ود دیوار کج. بنیاد پختہ ہونا چاہیے. چھوٹا بچہ سکول پڑھ رہا ہے تو بھی آپ کوشش کریں کہ قابل بچہ بنے. لپڑو نالائق انجینئر سے کوئی نقشہ نہیں بناتا، نالائق ڈاکٹر سے کوئی زکام کی دوا بھی نہیں لکھواتا، کہتے خامد کرا دے. اور حکیم صاحبات، ارمان صدر مان مشرف نے کوئی اچھا کام کرنا ہی نہیں تھا، ان کا تو علاج کر لیتے کہ مریضوں کی جان چھوڑا لیتے، بس جوائن اور صفوف صفوف کالا نمک، ہر مرض کی دوا. نہ حکمت ہے نہ طبابت ہے نہ ہے نہ کوئی بیماروں کا درد و غم ہے. اور ڈاکٹر صاحبان تو کم از کم کچھ تری پڑھ چکے، اور کچھ نہیں تو نبض دیکھ لیتے ہیں، ان کے پاس مشینیں ہیں بلڈ پریشر اور شوگر کی، ان کو تو کچھ بھی نہیں چلتا. اس کو شوگر، یہ اس کو شہد کے اندر شربت پلا رہا ہے. سو چلا دے گڑندئی کا، کسی نے کہا ہرن کو پکڑیں گے تو کہا اس پر فائر کر لے، تو فائر اور بھاگ جائے گی یا مر جائے گی، پکڑنے کا طریقہ ہے. جنرل ضیاء الحق نے اپنے دور میں کہا تھا کہ حکمت اور طبابت کو ترکیے، حکمت اور طبابت کو، کہ عقل مند نے آ کے سمجھائے گا اور رہنے دیں گے کس کام میں لگ رہے. خامہ یہ موجود ہے جو تھوڑے بہت بیمار ہیں، یہ سارے ختم ہو جائیں گے. مریض کیم صاحب کی دوا کر گیا وہی کلینک میں، انہوں نے کہا اس کی قسمت اچھی نہیں، تین مہینے کھالے پھر میں دیکھتا کیسے مرتا. میرا نسخہ تین مہینے استعمال کر یہ مر جاتا تو پھر میں حکمت نہ کرتا، ابھی تو اس کی قسمت ہی خراب تھی، ایک ہی دوا سے جا کے ڈھیر ہو گیا ہے. اللہ تعالیٰ جو اچھے قابل دیندار متقی حکماء ہیں بڑھائے، کیونکہ وہ بڑی احتیاط فرماتے ہیں. اور جو اس قسم کے ہیں اللہ انہیں ہدایت، یا کم از کم تبلیغ جماعت میں جانے کی اللہ ان کو ہمت دے، ان چالیس دن کے اندر بھی مریضوں کو کچھ آرام ملی جائے. تو حاجر حضرت اسماعیل کی والدہ، وہ سات مرتبہ پہاڑ سے مروہ اور پھر مروہ سے صفا تک، کل سات چکر، ڈبل نہیں. ہاں یہ سوال، سات کا مطلب یہ نہیں آف ہے کہ حجر اسود سے چلے اور حجر اسود آئے، ایک ہو گیا. بڑے لوگ بھول جاتے ہیں صفا مروہ میں سات کی جگہ چودہ چکر لگا ہے. وہ قیاس کیا انہوں نے کہ حجر اسود سے طواف شروع ہوتا ہے اور حجر اسود پہ آ کے ایک تو صفا سے شروع ہو گیا، تو اس کے ساتھ ایک عوام تھا، عوام بھی تو عجیب و غریب ہے. وہ لوگوں کو کہتا تھا یار سنا ہے علماء دین ہو تو بڑی آرانی ہوتی ہے، ہمارے ساتھ عالم دین تھے، ہم کو صفا مروہ میں پتھر چکر لگوائے. اس کی قسمت بھی وہ مریض کی طرح خراب. غلطی پہلے ہوئی ہے، صرف اب نہیں، تابعین و متحدین کے زمانے بھی بعض ظاہریہ کرامیہ میں غلطی ہے، لیکن اہل سنت والجماع کے چاروں طبقے چاروں متفق ہے کہ صفا سے مروا تک ایک اور مروا سے صفا تک دو، اس طرح سات شوط ہوں گے اور یہ ایک صحیح مکمل جائے گی. میں صرف چاہتا ہوں تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی. ہمارے ملک کے ذمہ داران کہتے ہیں کہ ہم عورتوں کو روڈ میں دوڑائیں گے، اور یہ صحت کے لیے بھی ہے اور پوری دنیا میں دوڑ لگ رہی ہے، ہماری عورت کیوں پیچھے رہ جائے؟ مسلمان کی حیثیت سے ان سے پوچھتا ہوں کہ دیکھو، حاجر بی بی تھی اور انہوں نے حضرت ابراہیم کی تلاش میں صفا سے مروہ، مروہ سے صفا، صفا سے مروہ، مروہ سے صفا سات چکر لگائے، درمیان میں یاد آ جاتا تھا کہ وہ اسماعیل کا کیا ہوگا، وہ تو اکیلے پڑا ہوا ہے چھوٹا بچہ، تو دوڑ لیتی تھی. ساعت و عادت،
شانتی بہت زیادہ پریشانی کے لب میں. لیکن ہمارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو پورے دین کے لیے اللہ نے قیامت تک کے نبی مبعوث فرمائے, جب وہ تشریف لائے اور انہوں نے صفا سے مروہ, مروہ سے صفا بول لگانا شروع, چلنا, تو آپ نے حکم دی. جس وقت وہ جگہ آ گئی میلے نے اخذرین, ہرے ہری بتیاں جلتی ہے, نشان ہے کہ یہاں سے یہاں تک بی بی حاجر دوڑی ہے, پھر دوسری طرف سے بھی یہاں سے یہاں تک گئے, تو آپ نے فرمایا میری امت کی عورتوں کو دوڑنے کی اجازت نہیں ہے. آپ نے حاجر کی سنت اور یا میں خود دوڑا, بنفسہ شریف بنفسہ الکریمہ, ابو بکر کو بھی وہ دوڑ مانی, عمر کو بھی معاف, عثمان اور علی کو معاف نہیں, پورے صحابہ میں ایک کو بھی معاف نہیں, لیکن آپ نے خواتین کو کہا کہ تم نے یہاں نہیں دوڑنا ہے, میری امت کی عورتیں حاجر کی یاد میں حاجر کی سنت میں بھی دوڑ جانے سے منع ہے. آپ کے دوڑ روڈوں پہ کیسے جائز ہے؟ کچھ شرم پہ اندر حیا پیدا کر. سنت عورت کی ہے اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی معاف نہیں ہوئی, لیکن آپ شارع علیہ السلام ہیں, آپ اللہ تعالیٰ کی اجازت سے امت محمدیہ کے خواتین کے لیے وہاں دوڑنے کی اجازت نہیں دی. ایسے متفق مسائل کو مغرب کو خوشگوار بنانا اور خام خام ملک کے اندر افراتفری کرنا, یہ اچھے حکمران کی عادت نہیں ہے. یہ اپنے ملک اور ملت کے بنیادوں سے انہیں خاتون خون رہے تو اس میں ملک و ملت کی عزت, خاتون کو خاتون کے رنگ سے اور خانگی امور سے نکال کر ان کو مغرب کے حکم پر نچوانا, یہ کسی معنی میں بھی غیرت اور انسانیت کی شرافت ہے. اللہ کتابوں میں خاتون کے حق اور پردے کا, وہ یہ مرد کا اگر ناف سے لے کر گھٹنے تک جسم ڈھکا ہوا ہو, ناف سے لے کے گھٹنے تک جسم ڈھکا ہوا ہے, تو یہ مرد فرض نماز پڑھ سکتا ہے. اس کے پاس نہ پوری شلوار ہے نہ پوری قمیص ہے, اتنا سا کپڑا مل گیا ہے. لیکن خاتون کے لیے حکم یہ ہے کہ ان کے یہ حق کسی چیز کو پکڑنے کے لیے, اور یہ آنکھ کے راستہ دیکھنے کے لیے, اور یہ ٹخ پیر چلنے کے لیے, ان کے علاوہ جس سے بھی کھل گیا ہے اس کی نماز نہیں ہوگی, نماز نہیں ہوگی. مرد کے لیے حکم یہ ہے کہ وہ احرام کی حالت میں سر نہ ڈھکے. احرام عمرے کا ہو یا حج کا, احرام باندھا جائے تو جب تک احرام سے نکلا نہیں ہے سر نہ ڈھکے. لیکن خاتون کے لیے حکم یہ ہے کہ وہ سر ڈھکے, خاتون کا سر, اور اس کو اتنا کہا کہ آپ جس چادر اور بکے میں لپٹی ہوئی اس کا کنارہ چہرے پہ نہ ہے. یہ نہیں کہا تھا کہ چہرہ کھولے اور لوگوں کو دیکھتی رہے, جیسے آج کل جو ہے نا پہلوانیاں نکل آئی ہے. ہماری کتابوں میں لکھا ہے تدعو حدجا علی وجہہا, ایک کجاوا سا بنائے گی ٹوپی سی اور اس کی وجہ سے نقاب چہرے سے دور ہوگا اور مرد اس کے چہرے کو نکلیں گے. یہ بنیادی ہے دین کے, متفق مسائل. فیل اللہ المشتقی, اور ہمارے ہاں یہ مسئلہ لکھا ہے کہ خاتون کا پردہ قبر تک ہے, گور تک ہے, لحد تک بنتا ہے. چنانچہ لکھا ہے کہ مرد کی لاش پر چارپائی میں پردہ ڈالنا مستحب ہے, ضروری نہیں, لیکن خاتون کی لاش پر بڑا پردہ ڈالنا یہ واجب لکھا ہے, ہدایہ میں لکھا ہوا ہے, واجب ہے, اس کی لاش کا بھی پردہ ہے. اور جب مردے خاتون, مری ہوئی خاتون کی لاش قبر پہنچے تو حکم یہ ہے
کہ محارم جیسے بیٹا، پوت، بھائی، مامو، نانا، دادا، چچا، تایا، یہ محارم ہے. داماد محارم نہیں ہے، وہ اجنبی. وہ اس معنی میں کہ اس سے پردے کی صورت پیدا ہو سکے گی، اور اس معنی میں بہنوئی کے ساتھ بہن مر جانے کے بعد پھر نکاح ہو سکے گا یا طلاق کی صورت میں. وہ شخص معاشرے کا، وہ خاندان کا، کہ اس کے بھی عورت کے درمیان کبھی بھی نکاح نہیں ہو سکتا، وہ محارم کہلاتے. محارم یہ حجاب محارم پکڑیں گے اور قبر میں محارم اتاریں گے، اور چار چادریں باندھی جائے گی قبر پر، چار چادریں. اگر اسلام نے یہ تفصیل کر لی کہ یہ عورت بندر روڈ اور طارق روڈ پر کبڈی کھیلتی تھی، اس کو ٹانگ سے پکڑ کے نیچے ویسے ہی لٹا دے، لیکن اسلام بے حیا پروان نہیں چڑھنے دیتا. اسلام یہ تقسیم نہیں کرتا. اسلام کہتے یہ عورت ہے، ہاں اس کے ساتھ عورت واؤ کریں گے، اس کا پورا حجاب کرا کے اس کو قبر میں اتاریں گے. ہماری بڑی کتابوں میں لکھا ہے کہ خدا نہ خواستہ قبر پر چار چادریں پڑھنے کے لیے محرم نہیں ملا، کوئی اجنبی عورت ہے یہاں کی مری، پھر کیا کریں گے؟ تو لکھا ہے چار محتاطین، احتیاط کرنے والے، وہ پردہ پکڑے اور چہرہ اس طرف کر لے. درمیان میں خاتون اور وہ چہرہ آ گیا. دیکھو مری پڑی ہے اور اجنبی کا حکم ہے کہ چہرہ موڑ دو، آپ ادھر ہو جائے، ہاتھ سے پردہ پکڑے اور چہرہ دوسری طرف کر لے. اور اگر خدا نہ خواستہ خاتون مری اور نہلانے کے لیے عورت نہیں ملی، تو مرد کو اجازت نہیں ہے کہ وہ، بلکہ یمموہا، اس کے جسم کے کپڑے کے اوپر کوئی زمینی چیز، ڈھیلا یا پتھر یا ریت، اس کے اوپر مل لیں گے یمم کی طرح، اور بس پاک ہو گئی ہے. حجاب دیکھو، اے اس کو روڈوں پر دوڑانے کے لیے مقابلے کرتے ہیں، اور شرم تم کو مگر. عجب دو ردیدم دنی پادشاہی، کہ للو و پنجو ہمیشہ سپاہی. کچھ شرم و حیا پیدا کرو. گزشتہ انبیاء کی تعلیمات میں یہ بات باقی ہے، اذا لم تستحی، جب تجھ میں حیا ہی نہیں ہے، فصنا ما شئت، جو چاہے بکتے پھرو، تمہارے ساتھ حساب ہوگا. تو گزشتہ بادشاہوں سے عبرت لو، اپنے دور کے لوگوں سے عبرت کرو. یہ بھی کبھی مطلق الانان تھے، کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. تو منکر قانون مقافات عمل تھا، لے دیکھ تیرا عرصہ محشر بھی یہی ہو. فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ جب بیمار ہو گئی، اندازہ ہو کہ سفر اخیر ہے. بخاری شریف میں ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مرض الوفات میں، ایک بات تو یہ کہی کہ میری بیویوں میں نو بیویوں حیات تھی، جس کے ہاتھ بڑے وہ سب سے پہلے مجھ سے ملی. اطول کن یدک، حضرت کے تو بیویوں نے ہاتھ ناپے. حضرت سودا بڑی عورت تھی، لمبی چھوڑی اس نے، یہ لیکن حضرت زینب کا انتقال ہو گیا، زینب بنت جہش کا، جس کا نکاح آسمانوں پر ہوا. تو بیویوں نے کہا ہو اطول ہے، جس کے ہاتھ بڑے، یعنی سخاوت زیادہ، یہ سخی بہت زیادہ تھی. دوسری آپ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو، اپنی بیٹی کو، اور انہیں اپنے قریب کیا اور ان سے چپکے سے سرگوشی میں کوئی بات کہی. فبکت، فاطمہ الزہرا پھوٹ پھوٹ کر روئی. تھوڑی دیر بعد دوبارہ کہا کہ ایک بات، میں پھر قریب آئی، سر قریب کیا ابا جان کے. حضرت نے
سرگوشی میں کوئی بات کہی، فضحکت، وہ بڑی خوش ہوئی، مسکرائی. ام المومنین صدیقہ فرماتی کہ اس وقت تو ہمیں نہیں ہوا، ہر طبیعت مبارک ایسی تھی، لیکن جب بعد میں ایک دن میں نے فاطمہ سے کہا کہ میرا کوئی حق ہے آپ کے والد کے نکاح میں، اور قیامت کے دن اس کی منکوہ اٹھوں گی. حضرت علی کا ارشاد عائشہ کے بارے میں، ہی زوجت فی الدنیا والآخرہ، کہ حضرت عائشہ ہمارے پیغمبر کی بیوی ہو جہانوں میں. تو فاطمہ نے کہا کہ آپ حق مجھ پر اتنا ہے جتنا ماں کا حق ہوتا ہے. یہ دستور کہ شریف گرانے ستیلی ماں کو اپنی ماں کی طرح سمجھتے. وہ ایک آدمی کے والد نے آخری عمر میں ایک نکاح کیا تو وہ پیتے مر گئے، تو اس شخص کے پہلی بیوی سے بیٹھے تھے بڑے بڑے، ان سے کسی نے پوچھا کہ وہ تمہارے ساتھ رہتی ہے، تو اس نے کہا نہ، ہم ان کے ساتھ رہتے ہیں. وہ کیوں رہی؟ وہ میرے والد کی عزت و نام میں موجود تھا، میرے سامنے کی بات ہے. انہوں نے کہا نہ، ہم اپنی ماں کے ساتھ رہ رہے ہیں، وہ مالکہ ہے، وہ بڑی ہے، ہم سب اس کے نور و خادم ہیں، ہمارے ماں میں بیٹھی ہوئی ہے وہ، ہم اپنی ماں ستیلی ماں کے ساتھ رہ رہے ہیں. یہ نہیں کہ وہ ہمارے ساتھ کیوں رہے گی، ہم ان کے ساتھ رہ رہے ہیں، گھر ان کا، جائیداد سب ان کے، ہم ان کی غلامی کریں گے. شریف خاندان نسب، اونچے گھرانے نسبتوں کا لحاظ کرتے ہیں، اور آنکھوں کے خاطر پوری پوری قربانیاں دیتے ہیں. اور کمسل لوگ نہ اپنی ماں کو جانتے ہیں نہ کسی اور کی ماں کو، اپنی ماں بھی سے آنسو سے روسروں کی تو کوئی حق ہے ہی نہیں. یہ کمسل اور کمسل کا فرق ہے. اور جو اصیل اور شریف خاندان ہے ان کے ہاں دارئی تو اہل کے فی ہے وہ دار. یعنی شاعر کہتا ہے تیری آنکھ میں سب کچھ برداشت کرتا ہوں، ولی اجل عین الف عین تکرم، اور ایک آنکھ کے خاطر ہزاروں کی قدر کی جائے. جس تاد مخ پشان کے رنگ وی بغل ورزم پہاغ گل بویر ہو. تو فاطمہ نے بتایا حضرت عائشہ کو کہ حضرت نے پہلے جو مجھے اپنے پاس بلایا تو مجھے کہا کہ بیٹی تو سب اور پریشان ہو، یہ جو میری تکلیف ہے یہ موت پر ختم ہو جائے گی، اس بیماری سے اٹھوں گا نہیں، میں سفر ہے تو میں بہت زیادہ روئی. ہر شخص کا سمے موت گزر جاتا ہے، لیکن ہمارے نبی کی آج بھی تازہ ہے، شریعت تازی ہے، مکمل ہے. کو حضرت کو اس کا احساس ہے. آپ نے فرمایا امت کو جب بسانہا اور صدمہ پہنچے گا مجھے یاد کر لیں گے. بالکل صبر آتا ہے. من شاء عبادک فلیمت فعلیک کنت احاضر. اب جس نے مرنا ہے مرے، اس کا انتقال ہوا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کی ہر وقت ہر ضرورت ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو فاطمہ فرماتی ہے کہ حجی نے دوبارہ مجھے بلایا تھوڑی دیر بعد، کہا بیٹی میرے خاندان میں سے پہلے مجھ سے آپ ملے گی، یعنی آپ کا انتقال ہو جائے گا. صحیح قول کے مطابق جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد تیسرے مہینے کے ایک دن تھا کہ حضرت فاطمہ کا وصال ہوا ہے. اور فاطمہ الزہرا نے اتنی باحیا تھی، حضرت سے اجازت لی تھی، حضرت میری تو والدہ پہلے فوت ہو گئی ہے، میں تو کوئی ہے نہیں، مجھے اجازت دے دے کہ میں مرنے سے پہلے نہاؤں اور کپڑے پہن لوں اور اسی میں دفن ہو جاؤں، آپ اجازت دے دیں. اجازت چنانچہ فاطمہ زہرا نے انتقال سے پہلے حضرت علی کو بیٹھے تھے دودھ پیا، نہایا خود، کپڑے صاف ستھرے پہنے، حضرت علی سے کہا بس یہ کپڑے اب قبر میں ہی ہوں گے، نہ لگایا جائے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے اجتہاد میں بھی یہ جائز تھا، اور حضرت علی عید المجتہدین ہے. وکانت مرتبته اعلی مرتبہ حتی من المجتہدین المطبوعین،
محدث بنون معرف حدیث میں لکھتے ہیں کہ ان کا مقام فقہ کا مجتہدین سے بہت بڑھ کر مقام ہے. اور ایک وصیت بی بی نے یہ کی کہ میری جتائیں یعنی حضرت کی بیویاں اور خود خدیجہ جتنے لوگ مرے ہیں خواتین سب جنازہ رات کو نکلائے, میرا جنازہ بھی رات کو نکلے, دن میں کوئی پلنگ پر اجنبی کی نگاہ نہ پڑے. اور بس جو بس یہی لوگ جنازہ کے ساتھ جائے, عذر یہ کیا کہ لوگوں کو میری وجہ سے صدمہ نہ دیا جائے. یہ حجاب دیکھو, یہ نقاب سر دیکھو, باتیں لمبی ہے, صرف ایک روایت سن لو. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حشر کا میدان ہوگا, 18 اقوام سب بست ہو, اتنے میں رب العزت کی طرف سے اعلان ہوگا کہ سب لوگ نگاہیں نیچے کر لیں, سر نیچے کرے, نیچے دے, باقی سب کے سر نیچے ہو جائیں گے. اس کے بعد پوچھا جائے گا, کہا جائے گا فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وہ عدالت عالیہ میں آئی ہے اور میدان محشر میں گزر رہی ہے, ان کے اس میدان میں بھی ان کا حجاب پردہ رکھا جائے گا. دنیا میں ہماری عورتوں کا, ہماری بہو اور بابیوں کا اس لیے ضروری ہے کہ ان کا روحانی تعلق ام المومنین آیا اور فاطمہ الزہرا سے ہے, اس لیے عورتوں کو عورت رہنے دیے, اسلام کی حدوں کو نہ توڑا جائے اور آداب کا تحفظ بہت ضروری ہے. انشاءاللہ تعالی مزید تفصیل آئندہ جمعہ کر لوں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ. الحمد لله حمدا كثيرا لله بكرة واسيرا. الله أكبر كبيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد ونبينا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله. الله تعالى إلى كافة الخلق بعث بشيرا ونذيرا بإذنه وسراجا منيرا. صلى عليه وبارك وسل وسلم عليه. وبعد, بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموت إلا وأنتم مسلم. واعتنوا بحبل الله ولا تفرقوا, واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بينكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها, كذلك يبين الله لكم آياته لتهتدون. قال النبي صلى الله عليه وسلم منكم منكر فليغيره بيده, فإن لم يستطع وإن لم يستطع فبضعف الإيمان. وفي رواية ليس وراء ذلك خردل من الإيمان. قال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الجهاد كلمة حق عند سر تعالى, وجهوا في الله حق جهاده. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الجد مازن منذ بعض لا يبطله جور جائر ولا عدل عادل حتى يقاتل آخر هذه الأمة. بارك الله لنا ولكم في القرآن لكم بالآيات والذكر الحكيم, إنه تعالى جواد قديم كريم, ملك بر ورب رؤوف رحيم. الحمد لله جل وعلا,
وصلى الله وسلم على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى دينه على وحي السماء وعلى آله النجبى وعلى اتقيائه عباد الأنبياء. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم بأمي أبو بكر أشدهم في أمر الله عمركم حياة وأقضاهم وفاتاء أهل الجنة والحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله الله العباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر لهم ذنبا. الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين وقال صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فإن أهق مثل أهد ذهبا ما بلغ مد أهد يأمر بالأبيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صف سیدھی فرما لیجیے، درمیان میں خالی جگہ نہ چھوڑیں، سر ڈھک کے نماز پڑھنا سنت طریقہ ہے، بغیر کسی عذر کے ننگے سر نماز پڑھنا اور عادی ہونا دونوں باتیں نماز کے ثواب اور فضیلت سے محرومی کا باعث ہے. صف سیدھی کر لیجیے، درمیان میں خالی جگہ نہ چھوڑیں. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم ونبيه الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. مسلمانوں کے حق میں دعا فرمائے، اللہ ان کی حفاظت فرمائے، مسلمان ملکوں کی اللہ حفاظت فرمائے، ان مارے آستینوں کے شر سے اللہ پاکستان اسلام مشائخ مدارس مساجد جہاد شاعر دین و ملت محفوظ فرمائے. مسلمان بیماروں کو اللہ صحت و شفا دے، پریشان حالوں کی مدد فرمائے، مسلمان مرحومین کی بخشش فرمائے، ان کے پسمندگار کو صبر و اجر عطا فرمائے، جو جس درد اور کرب میں مبتلا ہے جس سرزمین پر، اللہ ان کو مداوا اور دستگیری فرمائے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن شریف عالم جانتے ہیں یہ کون سی آیت سے ثابت ہے. قرآن صرف عالم جانتے ہیں یہ کون سی آیت سے ثابت ہے. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب. یہ عقل سے ثابت ہے کہ قرآن عالم جانتے ہیں، جاہل قرآن کیا جانے ہیں. جاہل کا تو معنی یہ ہے نہ جاننے والا، جو جانے گا وہ تو جاہل نہ ہوا. انما يخشى الله من عباده العلماء. سینکڑوں آیات سے ثابت ہے کہ قرآن دین مسائل احکام صرف اور صرف عالم لوگ جانتے ہیں. یا علمہ علماء بنی اسرائیل، بنی اسرائیل کے جو علماء تھے وہ بھی قرآن مجید کے اہم مہمات سمجھتے تھے. سورہ جن آیت نمبر 18 کے علاوہ قرآن یا حدیث میں کن کن جگہوں پر قبر سے نہ مانگنے کے احکامات آئے ہیں. قرآن مجید میں سینکڑوں مقامات ہیں تفصیلات کے لیے،
محقق الاثر مولانا سرفراز خان صاحب کی کتاب گلدستہ توحید وہ ملاحظہ فرمائے. سمیر نام کے کیا معنی؟ سمیر کے معنی چھوٹا سا قصہ گو، کہانیاں سنانے والا. میں مولانا یوسف لدھیانوی رحمت اللہ علیہ سے جب ٹی وی کے بارے پوچھا گیا تو انہوں نے فرمایا کہ جو چیز شرع کے لیے بنانے کے لیے اس لیے خیر نہیں ہے، چل سکتا. علماء سے بھی سنا ہے کہ دین کی اشاعت کے لیے قربانی شرط ہے. علماء کرام سے بھی سنا ہے کہ حیا برائی کا اندیشہ ہو، یہاں برائی کو وہاں سے بچنا فرض ہے. صاحب اپنے عمر دعوت دیتے تھے، دوبارہ حقائق کی روشنی میں کیا انٹرنیٹ جائز ہے؟ جی جائز، ان تمام حقائق کی روشنی میں جائے. تیرے لیے تو اتنی کافی ہے. جہاد اکبر کیسے کہتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو جہاد ہوئے وہ جہاد اکبر ہے اور باقی جہاد اصغر ہے. اور وہ جو روایت ہے کہ اپنے نفس کے ساتھ جہاد جہاد اصغر ہے، وہ روایت جھوٹی ہے. زید اپنی بھابھی سے شادی کی ضد کرے اور اس کو اپنے شوہر یعنی اپنے بھائی سے طلاق لینے پر آمادہ کرے، تو ایسے شخص کے لیے کیا حکم ہے؟ بہت غلط آدمی ہے، بھائی سے بیوی چھین رہا، بہت ہی ناکارا گندا آدمی ہے. اس لیے تو شریعت میں ہے کہ دیور سے پردہ کرنا فرض ہے، کیونکہ وہ بھابھی کو راضی کر لیتا ہے اور بھائی سے لڑا کے چھین لے گا اسے. پیروں کے دھوتے وقت پڑے جاتے ہیں ایمان مجمل و مفصل و سورہ قدر دھوتے وقت. میری امی نے مجھے وصیت کی کہ میں فوت ہو جاؤں تو مجھے مسجد کے قریب دفنانا. اب مسجد کے قریب ایسی جگہ نہیں ہے، محراب کے سامنے کمرے کی جگہ ہے، وہاں رکھ سکتے یا نہیں؟ ایسی وصیت جو شریعت کے خلاف ہو اس پر عمل کرنا ناجائز ہے. آپ کی امی کا یہ کہنا کہ مجھے مسجد کے قریب دفنانا، اس پر عمل اس طرح ہو سکتا ہے کہ قبرستان میں ایسی جگہ ڈھونڈی جائے جس کے سیدھ میں قریب میں مسجد ہو، بلے کئی کلومیٹر کے فاصلے پر ہو. لیکن مساجد میں تدفین، علیحدہ تدفین، مدرسوں میں، وقف جگہوں میں تدفین شرعاً ناجائز ہے. یہ سب کا مشترکہ مقام ہے، اور منفرد جگہ میں دفن ہونا یہ انبیاء کی خصوصیت ہے. ایک صورت یہ بھی بعض لوگوں نے لکھی ہے کہ کوئی مسجد، کوئی زمین لے لی جائے، والدہ کے نام پر وقف کر دی جائے ان کی طرف سے، اور اس میں ان کی یاد و ایصال ثواب کے لیے ایک مسجد بن جائے ان کی زندگی میں، اور جب وہ فوت ہو جائے تو وہاں ایک طرف رکھ دی جائے. جیسے لدھیانوی صاحب کو ختم نبوت کی مسجد میں تدفین کی، جمیل خان بھی وہیں، نظام الدین سارے، اودر حضرت بنوری اور محمد بنوری اور حبیب اللہ مختار اور مفتی احمد روان، تو اس پر بھی علماء کی باستی میں موجود تھا. جب میں نے آپ کا حوالہ دیا چلتی ٹرین میں ایک صاحب نے اذان دے کر جماعت کرا دی. جب میں نے آپ کا حوالہ دیا کہ اس طرف کی نرخ معلوم کیے بغیر نماز نہیں ہو، تو انہوں نے کہا کہ میں پیشمام ہوں. نماز یہ کوئی دلیل ہے کہ میں پیشمام ہوں؟ غلط ہے، پیشمام ہے لیکن پیش جہل ہے. جو نماز اس طرح پڑھی گئی وہ نہیں ہوئی ہے، دوبارہ پڑھی جائے گی. کافی بات کے بعد کہنا کہ کوئی نماز کتاب ایسی ہو جس میں سفر کی نماز کا طریقہ لکھو تو مجھے ملتان بھجوا دے. اب جا کے اعتراف کر دیے. وہ سفر کے احکام مستقل رسالہ ہے مولانا اشرف علی صاحب کا، وہ بھجوا دے اسے. حضرت رات کو پیر آباد کالونی مسجد میں قرآن اختتام کر رہے ہیں، آپ نے قرآن پڑھنے کے بارے میں حدیث بیان کی، دوبارہ بیان فرمانے درخواست کیے، پتہ نہیں کون سی حدیث ہے. قرآن شریف کو یاد رکھو کیونکہ یہ بہت زیادہ تیز بھاگتا ہے، یہاں تک کہ اونٹ اس طرح کہ قال کھل جائے. فضائل قرآن تبلیغ نصاب میں بھی روایت موجود ہے. حضرت نماز کے اندر موبائل فون پر فون آ جائے تو اسے بند کرنا صحیح ہے یا نہیں؟ نہیں، بند کر دے اسے. ایک ہاتھ سے اس کے کوئی بٹن دبائے چپ ہو جائے گا. میں نے دو رکعت میں ایک ہی سورت پڑھی، کوئی حرج نہیں. جمعے کے خطبے کے وقت ہاتھ باندھنا کیسا ہے؟ ثابت نہیں ہے، بس قاعدے کی شکل میں بیٹھ لیں. عالمگیری، جو بال زیر ناف اور بغل کے ہیں انہیں کتنے وقت سے؟ 10 دن کے اندر، ہفتے کے اندر کاٹے جائیں، 40 دن سے زیادہ دیر نہ کی جائے.
عالمگیری جلد پنجم میں ہے، 40 دن سے زیادہ دیر کرنا گناہ ہے. ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کا خطاب کس موقع پر ملا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کان یطعم الطعام ویصلی علی الناس ویحیی اللیل والناس نیام. ابراہیم علیہ السلام کی سخاوت کی وجہ سے، عبادت کی وجہ سے خلیل کہا گیا ہے. واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، چاروں میں سے کسی ایک امام کی فقہ کو ماننا ضروری ہے. کیا وہ لوگ جو ان سے پہلے تھے وہ کس فقہ کو مانتے تھے؟ وہ بھی اسی فقہ کو مانتے تھے، فقہ تو پہلے سے چلی آئی ہے. اگر مسجد یہ ہماری کہلائے تو یہ کوئی کہے گا کہ اس سے پہلے لوگ کہاں پڑھتے تھے؟ وہ اپنی جگہوں میں پڑھتے تھے؟ یہ کون سی بات ہوئی ہے؟ کمکل سوال سے علم پیدا نہیں ہوتا، بے وقوفانہ باتیں ہیں. یہ تو ایسا ہوا جس طرح کوئی کہے کہ ہم جو قرآن مجید میں پڑھتے ہیں وہ کراچی کی کمپنی کا چپا ہو. اس سے پہلے والوں کے قرآن کے ہم ذمہ دار ہیں کیا؟ اس زمانے میں جو ان کو میسر تھا اس میں پڑھتے تھے، لیکن کیا اس میں اور اس میں کوئی فرق مانا جاتا ہے؟ فضول باتیں کرتے ہو، دوسروں کے اعلی کار بن کر کے اپنے مذہب کے خلاف پروپیگنڈے کرتے ہو. آئمہ کا ماننا ایمان کے لیے ضروری ہے. چاروں امام حق ہے اور ایک وقت میں ایک امام مانا جائے گا. جیسے 1,24,000 انبیاء بر حق ہے مگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سب کی طرف سے کافی ہے. حضرت ابراہیم اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مقامات میں کون بڑے؟ ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سب کے بڑے. میں تو سمجھتا ہوں کہ اس سوال سے بھی آپ کا ایمان جڑ کا کھا چکا ہے. بہتر یہ ہے کہ کل میں شہادت دوبارہ پڑھ لے، اور اگر شادی شدہ ہو تو نکاح بھی دوبارہ کرائے. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام میں شک کرنا یہ تو کفر سے کم نہیں. امتی کبھی ایسی بات نہیں کرتا. کیا یہ بات درست ہے کہ حضرت ابو بکر نے نماز وتر کے بعد نفل پڑھے؟ نہ، کبھی بھی نہیں. آپ نے حکم دیا ہے کہ مت پڑھو. اجعلوا آخر صلاتکم باللیل وتر. ابو بکر صدیق یا صحابہ تم جیسے بے وقوف نہیں تھے. یہ احادیث پر سب سے پہلے عمل انہوں نے کیا ہے. فرماتے علماء دین کہ اگر کسی وقت نماز موجود دور کے بدعتی یا مودودی یا غیر مقصد سے پڑھی جائے تو واجب الادا ہے یا نہیں؟ جو نماز بد عقیدہ کے پیچھے پڑھی گئی وہ ہوئی نہیں ہے. اگر اختیار سے پڑھی ہے تو ایمان کو بھی نقصان ہے. آپ نے بنارس میں خطبہ شرکت کیا، حالانکہ ہم نے احمد شعیب کو پرچی دی تھی، اس نے کہا تھا کہ انبیاء قبروں میں زندہ نہیں ہے، کوئی ثابت نہیں. میں نے وہاں پر ہی ثابت کیا ہے، دعا یہی مانگی تھی. ہم نے پھر پرچی لکھی کہ مجھے ٹاؤن سے حال ہی میں ایک فتویٰ جاری ہوا، اس میں لکھے کہ علماء دیوبند کا عقیدہ کہ انبیاء قبروں میں حیات دنیاوی حاصل ہے، اور بنوری کا عقیدہ بھی اس میں یہی تھا. اس کو غصہ چڑھ گیا اور کہا جن کو اپنا عقیدہ معلوم نہ ہو کیا بات کر سکتے ہیں یہ لوگ. بنوری ٹاؤن والے کبھی کچھ بولتے کبھی کچھ. بہرحال اگر یہ باتیں انہوں نے کہی ہے تو غلط کہی ہے، اور ہمارے سامنے تو وہ ہمارا تابعدار خادم بن کر گفتگو کر رہا تھا. اور یہ مسئلہ اتنے مہم نہیں ہے جتنے آپ نے پرچی میں بنائے. انبیاء علیہ السلام اور دیگر مردوں کی حیات برحق ہے مرنے کے بعد. شیخ القرآن مولانا محمد طاہر پنپیری، شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمہ اللہ اپنے اپنے مقام پر قائل ہو چکے ہیں. وہ حیات کیسی ہے اس کی تفصیل ہم نہیں جانتے، نہ ہم پابند ہیں. باقی انبیاء علیہ السلام کی حیات اور شہداء وغیرہ کی حیات سے کروڑوں اربوں کربوں درجے اونچی اور بلند ہیں. ان کو حیاتی دنیاوی کہنا ایک تعبیر ہے، حقیقت یہ ہے کہ آخرت کی ہر نعمت دنیا سے بڑھ کر ہے. ولل آخرت خیر لک من الاولا. مسئلہ اس کا نہیں ہے جو آپ نے پرچی میں لکھا ہے، مسئلہ اس کا ہے کہ مرنے کے بعد روح اور جسم کا کسی درجے میں تعلق ہے یا نہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ مشائخ قائل تھے. خدا نخواستہ خدا نخواستہ اگر اس جماعت اشاعتیوں میں کوئی ایسا ہو کہ وہ مرنے کے بعد روح اور جسم کے کسی درجے میں بھی تعلق کا قائل نہیں ہے، تو حافظ ابن تیمیہ نے، شیخ الاسلام نے فتاوی ابن تیمیہ جلد 4 صفحہ 183 لکھا ہے، فہاؤلاء کفار بے اجماع المسلمین.
ان کے اہل حق ہونے کی یہ بھی دلیل ہے کہ مجھے بلاتے ہیں، حالانکہ میرے عقائد ساری دنیا کو پتا ہے کہ میں پنپیر مولانا مولانا غلام اللہ خان کا دل و جان سے احترام و ادب کرتا ہوں، مگر اختلافی مسائل میں ایک مسئلے میں بھی ان سے متفق نہیں ہوں. تمام مسائل میں حضرت بنوری اور مولانا سرفراز خان کے مسائل کو حق جانتا ہوں، ان کو دارالعلوم دیوبند کا نمائندہ اور ترجمان مسائل مانتا ہوں. اور وہ 6-7 تعبیرات میں ان بزرگان دین کی تعبیر میں خطا کا قائل. فوجگی کے بعد 4 جمعرات تک اہل بیت کے گھر لوگوں کی دعوت کھانا کھلانا، اس کے بعد شرم شرم شرم. مردوں کے ہاں کوئی کھانا کھاتا ہے، کھانا کھلایا جاتا ہے، یہ سب پیٹ پرستوں کی پرچی ہے. حاجر، ہاں ٹھیک ہے کہ کیا معنی ہے، معنی کچھ بھی ہو نہ بھی ہے. موسیٰ کے کیا معنی ہے، چھرا تیز اسرا، اسلام میں جیل کا اور کیا مطلب ہے زلیات. مکان پگڑی پر لینا کیسا ہے، شران تو ناجائز ہے، لوگوں نے عذرن شدید مجبوری میں بازار چلانے کے لیے کراہیت کے ساتھ اجازت دی ہے. ایک صاحب نے صفا کے بجائے مروا سے صحیح شروع کی، کیا دم واجب ہوگا؟ نہیں، بس جب صفا پہ آ جائے گا تو سیدھا ہو جائے گا، ایک چکر اس کا زیادہ لگے گا. کہ ایسے سوئم یا برسی کا کھانا کھانا صحیح ہے جس میں کھانے پر ختم نہ پڑا گیا ہو؟ ہاں، سوئم اور برسی ہی بدت ہے، یہ کھانے کا ہو رہا ہے کہ اس کھانے پر نہیں ہوا ہے. وہ ایک بھوکا آدمی تھا نا، اس کو کسی نے بہت سارے گاجر دے دیے تو اس نے کھا لیے، جو بچ گئے تو پیشاب کر کے پھینک دیے. واپس آ رہا تھا، سارا دن گزار کے جنگل میں، بھوک لگی تھی، ہر گاجر اٹھاتا تھا کہتے اس پہ تھوڑا میں نے پیشاب کیا، خراب سارے کھا گیا. تو یہ وہ پیشاب والے گاجر کھانے کے لیے تیار ہو جاؤ گے جب برسی اور تیجوں کی گن کھاؤ گے. میرا امتحان ہو رہا ہے، دعا کرے. اگر آپ کا امتحان شریعت کے مطابق ہو تو میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ کو سربلند فرمائے. کسی کے پاس کچھ رقم حلال پیسے کی ہے، کچھ رقم حرام پیسے کی، حلال رقم حرام پیسے پر غالب ہے، آیا دونوں رقموں کو آپس میں ملا کر استعمال کر سکتے ہیں؟ اس کی مثال ایسی ہے جس طرح ایک چمچہ سالن کا لے دوسرا چمچہ پاخانے کا لے. سالن صحیح ہے اور پاخانہ گندا ہے، لیکن جب دونوں ملے گا تو دونوں پاخانہ سمجھا جائے گا. امام بونیفہ کی کسی کتاب کا نام بتائے کیونکہ شریف مسائل سے تعلق رکھتی ہو. امام محمد اور ابو یوسف اور ظفر اور ابن المبارک کی تمام کتابیں امام اعظم کی کتابیں. اگر آپ سے کوئی کہے کہ آپ کے پیغمبر نبی آخر زمان اتنے بڑے جن اور انس کے لیے آئے، ان کی لکھی ہوئی کوئی کتاب بتائے، تو آپ کیا جواب دیں گے؟ سوچ پہلے تولو پھر بولو. یہی کہو گے نا کہ ہمارے پیغمبر پر جو کتاب نازل ہوئی، جو دین آپ لے کے آئے، وہ مکمل محفوظ موجود ہے. قیامت تک امت جو حق کے لیے کتابیں لکھ رہی ہے، یہ ہمارے نبی کی کتاب ہے. تو ہمارے امام ابو حنیفہ کا مذہب بھی متواتر ہے، ان کے مسائل سارے جہان میں موجود ہیں، موافق اور مخالف کیا پائے جاتے ہیں. اس لیے ایسے افراد کی ایک نہیں سینکڑوں ہزاروں کتابیں ہیں. نماز پڑھتے وقت ٹوپی گر جائے تو ایک ہاتھ سے اٹھانا چاہیے. قاضی خان دعا فرمائے، اللہ تعالیٰ میری ماں اور بہن کو شفا دے، آمین. کوئی شخص اگر 8 یا 9 بجے صبح سو کر اٹھے تو اٹھتے ہی فجر کی 2 سنت اور 2 فرض میں قضا کی نیت کرے گا، جیسے ہی آنکھ کھولے وضو کر کے فوراً 2 سنت 2 فرض. فإن ذلک وقت ہوا. چھری کانٹے یا چمچے سے کھانا جائز ہے، جبکہ بغیر اس کے کھانا مشکل ہو، جائز. حضرت دور حاضر میں لڑکے پر کتنی عمر میں نماز فرض ہے؟ دور حاضر کا کیا مطلب ہے؟ ہر دور میں ایک ہی حکم ہے. صحت مند لڑکی 9 سال کی اور لڑکا 12 سال کا، صحت مند جو توانا ہو، ان پر روزے نماز سب فرض عائد ہو جائے گی. کیا گریبان کھلا رکھنا سنت ہے؟ جی ہاں. سر کے بال منڈوانا ہر وقت کی سنت ہے؟ نہ، صرف حج اور عمرے کی. کندھے پر رومال رکھنا سنت ہے، روایات ہے اس میں، جلال سیوطی نے نقل کی ہے. مودودی کس درجے کا آدمی تھا، اس کی زندگی کے بارے میں یہ مودودیوں سے جا کے پتہ کرو، ان کی زندگی مودودی لوگ بتائیں گے.
بچیوں کے رشتے کے لیے فکر مند ہوں، دعا فرمائے اللہ خیر و عافیت سے صالح رشتہ پائیدار خوشگوار عطا فرمائے. مفتی وجیہ الدین کی اہلیہ کی صحتیابی، اللہ ان کو صحت کاملہ شفا عاجلہ عطا فرمائے. اور حضرت مفتی صاحب نور اللہ برکتہ کی اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے، درجات عالی فرمائے. میری گاڑی گن پوائنٹ پر چھین لی گئی ہے، اللہ تعالیٰ عزت احترام سے آپ کو آپ کی چیز نصیب فرمائے. اور ظلم کرنے والوں کی زندگی ویسی تاریخ و سیاہ ہے، اللہ تعالیٰ انہیں توبے کی اور اعمال کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، نستغفرک اللہم و نسألک السلام و العافیہ. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. اللہ مسلمان مرحومین کی مغفرت فرمائے اور پریشان حالوں کی مدد فرمائے، بیماروں کو صحت شفا عطا فرمائے اور دیگر مرادیں عطا فرمائے، دعائیں قبول فرمائے، امراض و بلیات سے عافیت نصیب فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم.